الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. اور جو بھی پہنچ دیے تانوں مصیبت فبما کسبت ایدیکم او تواڈے اپنے عملاں دا نتیجہ ہوندا ہے. وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ اور بہت زیادہ تواڈیاں غلطیاں اللہ تعالی ویسے ہی معاف فرما دیندے نے. صدق اللہ. سامعین محترم، حاضرین محتشم، اللہ الرحمن دی حمد و ستائش دے بعد آرام جاں
سکون ایمان غمخار آسیاں ممدوح قدسیاں سرخیل نوریاں رحمت عالمیاں امام الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین حضور رحمت للعالمین میرے اور تواڈے قلب و جان دی بہار مکی اور مدنی سرکار جناب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جی دی ذات اقدس روضہ اطہر اور قبر انور تے جس قدر آپ سرکار علیہ السلام جی دے شیان شان ہن اللہ عز و جل رحمتاں برکتاں اور درود و سلام دی برکھا دا نزول فرمان سب مل کے محبت اور عقیدت دے نال کہیے آمین۔ برادران اسلام، خواتین و حضرات، رب العالمین دی زمین تے ساڈی تخلیق دے مراحل تو ساڈی وفات تک ساڈا ایک خاکی اور فانی وجود قدم با قدم اللہ الرحمن دیاں رحمتاں دا محتاج ہے۔ دنیا دے اندر انسان نو پیدا فرمانا اور پھر موت دے راستے اس نو واپس اپنے کول بلا لینا، قرآن مجید نے یہ فلسفہ ان الفاظ سے نال بیان فرمایا ہے۔ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ موت اور زندگی اس واسطے بنائی معلوم ہو جائے تواڈے چو کون نیک اعمال سمیٹ کے تے ساڈی طرفے واپس آوندا ہے۔ معلوم ہویا کہ دنیا دی اس زندگی دا مقصد انسان نیکی اور تابعداری اور فرما برداری والی زندگی گزارے، بدلے دے وچ چہرے دا نور، دل دا سرور، دنیا جہان دا اطمینان اور موت دے وقت رب العالمین دی رضا دا پیغام، قبر دے وچ جنتی لباس، جنتی بستر اور جنتی دروازہ، اور کل قیامت نو باغ و بہشت اللہ دا نصیب فرما دیں گے۔ ایدے مد مقابل دنیا دی زندگی دے اندر اپنی من مانی کرن والے، گناہاں دی عادات قبیحہ دے نال اپنی زندگی برباد کرن والے،
रब्बुल आलमीन दी जमीन ते रह के रब दा रिज़क खा के ते अल्लाहुर रहमान दी कदम कदम ते नाफरमानी करन वाले। खाए रब्बुल आलमीन दा जिंदगी इलाहुल आलमीन दी दिती गुजारे नेमता मालिकुल मुल्क दियां इस्तेमाल करे और आदत गुनाहां वाली अपनाए, किते रब दे नाल शरीक ठहरा दे, किते सोहने महबूब पाक अलैहिस्सलाम दी तौहीन दा मुर्तकिब हो जाए, किते कत्ल, किते नमाज दा तरक, किते जादू जैसा गुनाह, कदी ज़कात ना देवे, रमजान दे रोजे ना रखे, इस्तिताअत दे बावजूद हज्जे बैतुल्ला दा इरादा ना करे, वालिदैन दी नाफरमानी करे, ज़िना, बेहयाई, बुराई दा इर्तिकाब करे, किते मजबूर लोगों दे कोलों सूद खाए, किते यतीमा दा माल हजम करे, किते तकब्बुर ते किते शराब नोशी, किते झूठी गवाही ते किते झूठियां कसमां, किते जुवाबाजी ते किते नेक और पारसा लोगों ते इल्जाम ते तोहमत, किते चोरियां करे, किते डकैतियां दा इर्तिकाब करे, किते खयानता करे और कदी गीबता ते चुगलियां करके अपनी कबर काली करे, और कदी औरतां अपने खामदां दी नाफरमानी दा गुनाह ओदा इर्तिकाब करन, किते मुसीबतां ते वाह वेला करे, हमसाया रब दी मखलूक नू तकलीफ और इज़ा पहुंचाए, लोगां दी जात और नसब दे विच ऐब जोई करे, मुसलमानां दी तरफे हथियार उठा के धमकियां दे, किते सहाबा और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ते तबर्रा करे, किते किसे दी पर्दादरी करे, किसे दी इज्जत उछाले, किते मुसलमान ते कुफर दे फतवे लगाए, किते जुमा पढ़ना छड़ दे ते किते नाप तोल दे विच कमी करे। ये सारे गुनाह साडे मुआशरे दा अज हिस्सा बन चुके ने, और डर नहीं लगदा कि एदे बावजूद रब दियां नेमतां खाना ते अल्लाहुर रहमान दियां नाफरमानियां करना। आ कदे सोचिया कर जालिमा कि परवरदिगार दी लाठी बड़ी बेआवाजी, और रब्बुल आलमीन दी तरफों अगर तेरे ते अजाब दा कोड़ा बरस गया, इन्ना बत्शा रब्बी का लशदीद वाला मामला चल गया, ते तेरी दुनिया भी बर्बाद ते तेरी आखरत भी तबाह हो जाएगी। अल्लाह मेरी तौबा, अल्लाह मेरी तौबा। कुरान पाक में पढ़ रहा सा ते मालूम होया अज हर तरफ बेराह रवी दा शिकार और बेसुकूनी और बेकरारी दे असी मुर्तकिब नजर आने। वजह की है लोगो इक्के गल समझ आई है, गुनाह असी छड़ दईए, मुसीबत अल्लाह रफा फरमा देंगे। ते ए हो ही नहीं सकता कि गुनाह भी करदा जाए और रब दी नाफरमानी भी करदा जाए, ते फिर आखे कि मुसीबत मेरे ही घर दा दरवाजा वेखे है। कुरान इस बात का ऐलान फरमा रहे है कि रब दी पसंद की है ते रब्बुल आलमीन दी नापसंद की है। अल्लाह करे मिन्नू ते तुहानू अल्लाह अपनी पसंद नसीब फरमा देन।
اور اللہ کتے سانو ایسا بنا دن کہ جنہ دے نال الہ العالمین محبت اور پیار کرنے والے، وگرنہ گناہاں دے نقصانات ہی نقصانات نے۔ اور میں انشاءاللہ الرحمن اللہ الرحمن دی عطا کردہ ہمت اور توفیق اور اپنے بزرگ ماں باپ دیاں دعاواں دی برکات دے توفیل اج 27 مئی سن 2022 دے اس عظیم الشان خطبہ جمعہ دے اندر ایسے بات دا تذکرہ اپنے سامعین دے گوش گزار کرنا چاہنا۔ لوگو گناہاں دی عادت چھوڑ دیو، اے دے دنیا دے وچ بھی نقصان جے تے گناہ دے آخرت دے وچ بھی نقصان جے، تے رب العالمین دی ناپسندیدگی دا مرتکب ہو جاندا ہے جیڑا گناہ کردا ہے۔ اور الہ العالمین دی پسند اور ساڈے تو تقاضا کی یہ سنیے اللہ پاک دا قرآن، آواز آندی ہے اللہ فرماندے نے وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ۔ سنیے اللہ پاک دا قرآن، اللہ فرماندے نے وَعَلَمُوا، اے کائنات دے لوگوں یہ حقیقت اچھی طرح تسلیم کر لو، اَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ تواڈے اندر آمینہ دلال موجود نے، لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ، اگر تسی آمینہ دلال دیاں حکم و دولیاں کر کے، اگر تسی میرے پاک پیغمبر علیہ السلام دے فرامین پسے پشت ڈال کے میرے پیغمبر علیہ السلام نو اپنیاں، میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نو اپنیاں خواہشاں اپنیاں مرضیاں تے من مانیاں منواؤ گے، لعنتم اللہ توانو مصیبتاں دے وچ، اللہ توانو مشکلاں دے وچ مبتلا کر دیں گے۔ ولیکن اللہ، اے جڑی بات میں دسنا چاہنا، پارہ 26 میں تے سورت دا نام سورت الحجرات، ولیکن اللہ حبب الیکم الایمان، اللہ ذوالجلال والاکرام نے تو اڈے واسطے ایمان نو پسند فرما لے ہے۔ دعا کرو ہاں جمعے دیاں کڑیاں نے اللہ کتے سانو سارے انو مومن بنا دن، اور اللہ سانو تے ساڑے گھر والے انو تے ساڑیاں اولادہ تے آن والیاں نسلانو اللہ ایسا کامل و اکمل مومن بنا دن کہ اسی اللہ رب العالمین دی بارگاہ دے وچ قبول ہو جائیے تے خدا دی قسم زندگی دا مزہ نہ آ جائے۔ اللہ ذوالجلال فرمان دینے ولیکن اللہ حبب الیکم الایمان، اللہ نے تو اڈے واسطے ایمان نو پسند فرما لیا، وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، تو اڈے دلانو اللہ نے ایمان دی زینت دے نال مزین فرما دیتا، وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، تے رب العالمین یہ بات بڑی ناپسند ہے۔ اور کائنات دے لوگو تسی کتے اللہ ذوالجلال دے حکمہ دا انکار کرو، اللہ ذوالجلال نو یہ بات بڑی ناپسند ہے کہ تسی گناہ دا ارتکاب کرو، تے رب العالمین نو یہ بات بڑی ناپسند ہے کہ کتے تسی نافرمانیاں گناہ تے کتے من مانیاں تے حکم و دولیاں دی زندگی نہ گزارو۔
उलाइका हुमुर राशिदून। जेड़ा बंदा रब दी पसंद नू अपनी पसंद बना ले, जेड़ा बंदा अल्लाह दी ना पसंद नू अपनी ना पसंद बना ले, अल्लाह उन्हां नू कामयाबी दे सर्टिफिकेट अता फरमा रहे ने। मेरे भाई मेरे बरादर, मालूम होया रब्बुल आलमीन गुनाह ना फरमानियां नू ना पसंद फरमाने वाले। वजह की है कि गुनाह दी वजह तो इंसान दी जिंदगी दा सुकून बर्बाद हो जांदा है। गुनाह दी वजह तो जमीन दा अमन ते अमान तबाह हो जांदा है। गुनाह दी वजह तो लोगों जमीन ते फसाद हुंदे ने। और ये भी मैं नहीं कह रहा, अल्लाह जुल जलाल वाली कराम ने दूसरे मुकाम ते इरशाद फरमाया। अल्लाह फरमांदे ने, ए पारा 21वां ते सूरह रूम पढ़न लगा, अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने, ज़ाहरल फसादु फिल बर्रि वल बहरी बिमा कसबत अयदिन नास लियुज़िक़हुम बाज़ल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। कायनात दे लोगो, अज मेरे ते तुहाडे मुआशरे दी जेड़ी हालत है, रब्बुल आलमीन कुरान पाक दे विच ओदे असबाब बयान फरमा रहे ने। अल्लाह फरमांदे ने, ज़ाहरल फसादु फिल बर्रि वल बहर। लोगो जमीन ते फसाद हो गया, वेंदे नहीं जे मुल्कां दे मुल्क किते दिवालिया हो रहे ने, किते लड़ाइयां ते झगड़े ते सियासतदानां दी वजह तो मुल्कां दे अमन तबाह ते बर्बाद हो गए ने। कदे सोचिया जे इन्हां हालात दी वजह की है? अल्लाह फरमांदे ने, बेमान का सबत अयदिन नास। आ बंदेया तेरे गुनाह दी वजह तो अल्लाह जुल जलाल वाली कराम जमीन दा अमन भी तबाह कर देंदे ने। इंसान दे गुनाहां दी वजह तो जमीन दा अमनो अमान भी बर्बाद हो जांदा है। और कुरान पाक दा तीसरा मौका मैं इब्तिदा दे विच जेड़ी आया मुबारका अर्ज कीती है, अज मैं भी गिले करना, तुसी भी शिकवे करदे हो। किते कारोबार दी तंगी है, किते पैसे दी बेबरकती है, किते घरां दे विच लड़ाइयां ते झगड़े ने। वजह की है? आवाज आउंदी है, अल्लाह फरमांदे ने, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन। आ बंदिया जेड़ी मुसीबत तैनू आउंदी है, जेड़ी तकलीफ तेरे ते पहुंचदी है, जेड़ा तेरे ते वबाल ते ज़बूआली आउंदी है, फाबिमा कसबत अयदीकुम। कदे सोचिया ते कर किते तेरे अमाल दा नतीजा ना होवे, किते सोचिया ते कर तेरे गुनाहां दी पदाश ना होवे, किते सोचिया ते कर किते तेरियां नाफरमानियां दी वजह तो रब्बुल आलमीन ने तेरे ते मुसीबतां दे दरवाजे खोले। वयाफू अन कसीर, वयाफू अन कसीर। और बड़े तेरे ऐब ऐसे, बड़े तेरे गुनाह ऐसे, बड़ियां तेरियां नाफरमानियां ऐसियां जेड़ियां मैं रब्बुल आलमीन उवें ही माफ कर देना। और गल मौलना बड़ी प्यारी लिख देने, आंदे ने, एक गुनाह तेरा लोकी वेखन। मां होए ना बड़ा प्यार कर दी है, पर एक वक्त आउंदा कि मां भी नाराज हो जाती है। अब बाप बड़ियां मोहब्बतां करने वाला एक वक्त आउंदा बाप भी आख कर देंदा, घरों कढ़ देंदा। एक गुनाह तेरा लोकी वेखन, एक गुनाह तेरा लोकी वेखन। और देवन देस निकाला
लखां गुनाह मेरे अल्लाह वेखन, लखां गुनाह तेरे अल्लाह वेखन, लखां गुनाह साडे अल्लाह वेखन। ओ पर्दे पावन वाला और लोगों मैनू ऐस किताब दे उतारन वाले किबरिया दी कसम है, मेरे ते तेरे परवरदिगार ने मेरियां ते तेरियां किन्नियां खतावां, किन्नियां गलतियां, किन्ने जुर्म ते किन्ने ऐब ते किन्ने पाप ऐसे ने जिन्ना ते आसमान वाले किबरिया ने अपनी सतारी दी चादर पाई है। और मैं तो कहा करना, अगर अल्लाह अपनी सतारी वाली चादर उठा लें, ऐस किताब दे उतारन वाले अल्लाह जी दी कसम हो सकदा है औलाद मापियां नू मुंह ना दिखा सके, हो सकदा है मापे औलाद दा सामना ना कर सकन, हो सकदा है खतीब अपने मुक्तदियां दा सामना ना करे, मुक्तदी अपने इमाम तो मुंह छुपांदे फिरन, हो सकदा है जे सतारी वाली चादर उठ जाए असी एक दूसरे तो मुंह छुपांदे फिरिए। ए मेरे अल्लाह, ए मेरे अल्लाह, जिवें अज तक अपनी सतारी वाली चादर दे विच अल्लाह अपने बंदे बंदियां दे गुनाह ते ऐब छुपाए नी, अरशां वाले तेनू तेरी शान गफारी दा वास्ता ही अल्लाह अपनी रहमत दे नाल टकियां छुपियां एवें साडे सारियां दे गुनाह मुआफ फरमा दे। मेरे भाई, मेरे बरादर, वयाफुअन कसीर, किन्ने गुनाह ऐसे ने जेड़े अल्लाह भी माफ फरमा देंदे ने। एहतिसाब करिए किते अपना, और गुनाह दे नुकसानात की ने। हद्दुल इम्कान ते अल्लाह वैसे ही मेरे तेरे गलतियां तो दरगुजर फरमा देंदे। बारिश नहीं हो रही, जनाब मूसा अलैहिस्सलाम नमाज़े इस्तिस्का दे वास्ते तशरीफ ले गए। आवाज आई, मूसा इस मजमे दे विच एक गुनाहगार ऐसा ओदे गुनाहां दी वजह तो बारिश नहीं हो रही, ओनू इस मजमे चों निकाल दिता जाए। हुन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मुखातिब होए कि भाई साडे विचों ही एक बंदा एडा पापी है कि ओदे गुनाहां दी वजह तो आसमान दी बारिश रुक गई है। मैं आगे चल के इंशाअल्लाह एक हदीस अर्ज करने वाला, मेरे मुस्तफा ने फरमाया तुहाडे गुनाहां दी वजह तो बारिशां रुक जांदियां ने, और अगर जान बेजुबान जानवरां दा ख्याल ना होए ते अल्लाह क़यामत तक कदे बारिश ही ना बरसान। ओनू निकाल दिता जाए। साढ़े चों हर इंसान को अपनी हैसियत और अपनी औकात का इलम हुंदा है। मैनू पता है मेरे इन्हां चार बटना दे नीचे मेरी की हैसियत है, तुहानू सारियां नू पता है साडे गिरेबान दे विच की है। उस बंदे नू ना सुझ गई, दिल ही दिल दे विच अल्लाह पाक दे नाल काल डायरैक्ट मिला लैंदा है। आंदा अरशां वाले आ रब्बा, जे अज तक पर्दे पाए नी ते अज इस मजमे दे विच भी रुसवा ना करी। अल्लाह तू आखे आसी गैर थी ना मंगी, पर मैं तो मंगदा ना संगी। मैं और किसे दर जाना नहीं, तेरे बाजों कोई ठिकाना नहीं। अल्लाह मेरी दिली मुराद अता कर दे,
میری معاف ہر ایک خطا کر دے، ہاتھ میرے خالی موڑی نہ، میرے دل دی آس نو توڑی نہ۔ اے بندہ دل ہی دل دے وچ آسمان والے کبریا نو کال ملا لیندا تے آندا عرشاں والے ربا میرے ورگے تیرے اربا خربا بندے تیرے ورگا اور اللہ ہی کوئی نہیں۔ اللہ میں پلن والا انسان ہاں، تو معاف کرن والا رحمان ہے۔ اے میرے اللہ میں تیرا بندہ ج تیرے نال وعدہ کرنا ایتھے عزتاں تو رکھ لے، اج دے بعد اللہ میں گناہ دی عادت چھڑ دیاں گا۔ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ، کنے گناہ میرے تواڈے ایسے جڑے اللہ اپنی رحمت دے نال ہی معاف فرما دیندے نے۔ صلح کردا ہے، دل دیاں تاراں اپنے رب نال جوڑ لیندا ہے۔ اللہ فرماندے نے موسیٰ جاؤ واپس چلے جاؤ، اسی اپنی رحمت دا می پا دیاں گے۔ اللہ انہیں تے وہی آئی ہے، انہ دے وچ ایک بندہ گناہگار ہے، جب تک وہ انہ دے وچوں الگ نہیں ہوئے گا بارش نہیں آئے گی۔ تے اللہ فرماندے نے موسیٰ ان ساڈے اس یار نے ساڈے نال صلح کر لی ہے۔ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ، بڑے گناہ ایسے نے کہ جڑے مالک ان جی معاف فرما دے۔ دعا کرے آ کرو، اپنا کھاتا کلیئر رکھے آ کرو، دعا کرے آ، اللہ ساڈے ہتھاں دے پیراں دے کناں دے دل دے دماغ دے بدن دے روح دے زبان دے گناہ اپنی رحمت نال معاف فرما دے۔ میرے بھائی قرآن پاک دا یہ مقام اعلان فرما رہا ہے کہ جیڑی بھی مصیبت انسان دے اپنے شامتے اعمال اور گناہ دا نتیجہ ہے۔ عرض کر رہے ہیں صاحب کہ گناہ دے نقصانات بڑے نے، خدا دے واسطے قبل اس دے کہ توبہ دی مہلت نکل جائے اپنے اللہ نو اپنے اوپر راضی کر لیجئے، وگرنہ اے گناہ انسان نو انجی ڈبو دین دینے۔ سورہ نوح 29واں پارہ آواز آندی ہے مما خطیئاتہم اغرقوا فادخلوا النار فلم یجدوا لهم من دون اللہ انصارا۔ اے قوم نوح والے جنہاں اللہ ذوالجلال دیاں نافرمانیاں کیتیاں تے جنہاں نے نبی نوح علیہ السلام دیاں دشمنیاں مول لیاں، اللہ فرماندے نے مما خطیئاتہم اغرقوا، انہاں دے گناہاں نے انہاں نو غرق کر دیتا، انہاں دیاں غلطیاں نے انہاں نو برباد کر دیتا، انہاں دے جرماں نے انہاں نو ڈبو دیتا۔ فادخلوا نارا، تے رب نے انہاں دے گناہاں دی وجہ تو انہاں نو جہنم دی اگ دے وچ داخل فرما دیتا۔ اللہ سانو سارے انو معاف فرما دے۔ قرآن پاک دا اصول ہے جیڑا گناہ کردہ اے ہو ہی نہیں سکدا کہ انسان اللہ پاک دی نافرمانی بھی کرے تے او دے تے او دا ایفیکٹ نہ آئے، ممکن ہی نہیں۔ قرآن پاک دا ایک اور مقام سن لو، آواز ہوندی ہے اللہ فرماندے نے فَمَن يَعْمَلْ
فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ ایک ذرے دے برابر بھی نیکی کریں گا وہ بھی ویکھی جائے گی، تے ایک ذرے دے برابر بھی گناہ کریں گا، شر کمائیں گا، بدی تے برائی دا ارتکاب کریں گا، یَرَهُ انہوں دنیا دے وچ بھی ویکھ لیں گا تے قیامت نو بھی دکھا دیتی جائے گی۔ مطلب کی ہے وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، نیکی کر لے گا دنیا دے وچ بھی بدلا، نیکی کر لے گا قیامت نو بدلا، تے جے ذرے دے برابر بھی گناہ کیتا ہوئے گا اللہ ذوالجلال دی قسم ہے دنیا دے وچ بھی گناہ دا نقصان دیکھ لے گا، کل قیامت نو بھی گناہاں دی وجہ تو جہنم دے وچ گرفتار ہو جائے گا۔ اہن گناہاں دے نقصانات جنہ دا تذکیرہ میں اللہ دی توفیق دے نال اج 25 شوال دے اس خطبہ جمعہ دے وچ عرض کر رہا۔ میرے برادر جی میں رمضان المبارک دے وچ گناہاں تو بچنے دی کوشش کر دے رہے، اللہ کرے کتے سارا سال ہی ساڑا انجدہ ہو جائے۔ جی میں رمضان متقی بن کے گزارنے ہاں، خدا دی قسم اپنی زندگی رمضان ورگی گزار لے اللہ آخرت عید ورگی بنا دیں گے۔ اگے چلیے، صحیح ابن حبان روایت نمبر 872، روایت راوی حضرت سیدنا ثوبان رضی اللہ عنہ جو میرے سونے مصطفیٰ دے غلام سن صلی اللہ۔ امام منذری رحمہ اللہ نے ترغیب و ترہیب دے وچ بھی یہ روایت نقل فرمائی اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے انہوں صحیح قرار دیتا ہے۔ آمینہ دلال علیہ السلام نے فرمایا ان الرجل، ایک بندہ، میری تو اڈی گل ہو رہی ہے، ان الرجل ایک بندہ ایسا لا یحرم الرزق بالذنب یصیبہ، جیڑا گناہ کردہ نافرمانیاں کردہ، جیڑا غلطیاں کردہ تے قصور کردہ، لا یحرم الرزق او دا رزق او دیتے بند کر دیتا جاندہ۔ اللہ میری توبہ، چھوڑ دیجئے کہ مہنگائی فلانے دی وجہ تو تے فلانے دی وجہ تو، پیٹرول انہوں نے سستا کیتا تے انہوں نے مہنگا کیتا، کتے ایک دن بہ کے اے بھی سوچ کہ پیٹرول مہنگا ہویا کتے میری اعمال دی شامت تے نہیں، میرے تے مہنگائی دا طوفان ہے، کتے میرے گناہاں تو اللہ پاک ناراض تے نہیں ہو گیا کہ جڑا میرے تے رزق دے دروازے بند کر دیتے گئے۔ سونے مصطفیٰ کریم علیہ السلام دا فرمان ہے انسان دا رزق بند کر دیتا جاندہ ہے او دے گناہاں دی وجہ تو۔ گناہ دا بذات خود اتنی نحوست ہوندی ہے، میں ایک حدیث پاک دے وچ پڑھے ہے کہ جیڑے محلے دے وچ گناہ ہوندے ہون، بندیاں دے گناہاں دی وجہ تو اس محلے دے گونسلیاں دے وچ پرندیاں دے بچے بھی مر جاندے نے۔ آپ اندازہ کیجئے تے جے میرے اپنے گھر دے کیفیت گناہ والی ہوئے، جے گھر دا سربراہ گناہاں دے وچ مبتلا، جے گھر دا بیٹا بے روح روی دا شکار، جے گھر دی عورت گناہ دی مرتکب ہون والی ہوئے، اب مینوں ایمان نال دسو کہ اس معاشرے دے اتے پھر امن و امان کیویں اتر سکتا ہے؟ فرمایا انسان دے گناہاں دی وجہ تو او دا رزق بند کر دیتا جاندہ ہے۔ اگلے لفظ میں ساری کائنات دے ابو الکلامہ دے کلام سونے مصطفیٰ دے کلام تو کول کماوا کہو صلی اللہ ہو۔ مرشد پاک علیہ السلام نے فرمایا وَلَا يُرَدُّ الْقَدَرُ إِلَّا الدُّعَا
आ लोगो तुहाडी तकदीर ते रब ने लिखी। आ कदे कदे दुआ दे वास्ते उठन वाले हाथ तकदीरां बदल के भी रख देंदे ने। ए ते मेरे अल्लाह दियां तकसीमां हुंदियां ने। आ किते चेहरे चो चो कर दे ने, किते रंगी रहिंदे उड्डे ने। कोई पीरी विच जवान दिसन, कोई विच जवानी बुढ़े ने। किते टांगिया जोगे पैसे नहीं, कई चढ़ जहाजी उड्डे ने। किते हुक्म चलांदे फिर दे ने, कई खांदे फिर दे ठुड्डे ने। और किते अगले डंग लई जुड़दी नहीं, कई देंदे फिर दे छट्टे ने। है कोई वल अंगूरां दी, कुछ मिठे ने कुछ खट्टे ने। वाह मौला तू अपनिया कुदरतां दे क्या सोने नक्शे कट्टे ने। हाथ लाया मैले होवन कई, कई तवे तो हुंदे काले ने। और कई मारे होए नसीबां दे, कई बहुत ही करमां वाले ने। और किते लस्सी पीन नु लभदी नहीं, कईयां कुत्ते दुधी पाले ने। और किते सोना ही सोना सोना है, किते कन्ना विच नहीं वाले ने। और कईयां अंग पुराने पाले ने, कईयां ला नवें भी सुटे ने। है कोई वल अंगूरां दी, कुछ मिठे ने कुछ खट्टे ने। वाह मौला तू अपनिया कुदरतां दे क्या सोने नक्शे कट्टे ने। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमांदे ने लोगो ए ते तकसीमा अल्लाह दियां तरफों ने। कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई दुखी है, कोई सुखी है, कोई राजी रहिंदा, कोई नाराज रहिंदा, कोई महरूम है ते किसे नू अता कर दिता गया है। मेरे पैगंबर फरमांदे ने दुआ एक ऐसा हथियार है जेड़ा तकदीरां दे रुख भी बदल के रख देंदा है। इसे हदीस पाक दे तीसरा जुमला वला यजीदु फिल उम्र इल्लल बिर्र। मेरा दिल करदा मेरी उम्र दे विच इजाफा होए। क्यों जी, साडे चों मरन ते किसे दा दिल करदा है, लेकिन जिंदगी दी बरकत होएगी ते नेकी दी वजह तो होएगी। आ लोगो जेड़ा जिंदगी दे विच गुनाह करदा, गुनाहगार दी जिंदगी दे विचों भी बरकत खत्म हो जांदी है। अल्लाह सानू सारियां नू मरन तो पहले तौबा दी तौफीक इनायत फरमाए। नुकसान कितना है, गुनाह इंसान ते इंसान दी रोजी रोटी तंग कर देंदे ने। कुरान पाक मालिके कायनात ने ऐलान फरमाया वमन आरज़ा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का। जेड़ा मेरे जिक्र तो मुंह फेर दे, जेड़ा मेरी याद तो गाफिल हुंदा, ओने मिन्नू भुला दिता, मैं उस बदनसीब नू भुला दिता। हालात जैसे भी होन आखिया कर अल्लाह अपने इलम दे विच रखी, अपने करम दे छावें रखी ते अल्लाह अपनिया नजरां दे विच रखी। सुल्तानुल आरिफीन हजरत सुल्तान बाहू राहिमहुल्लाह ने एक मौके ते लिखिया सी, उन्हें लिखिया सी जे सोना मेरे दुख विच राजी मैं सुख नू चुल्हे पावा हूँ। हालात जैसे भी होन किते परवरदिगार दे नाल नाता ना तोड़ दिया कर। इथे
ومن اعرض عن ذکری آ جیڑا بندہ میرے ذکر تو اعراض کر لیندا فإن له معیشتا ضنکا، میں او دے تے او دی روٹی روزی تنگ کر دینا، دکان دا وقت نماز دا اہتمام نہیں کردا، فیکٹری دا وقت نماز دا اہتمام نہیں کردا، کاروبار دا وقت نماز دی خبر نہیں رکھدا، تے پھر آندا ہے کہ رزق دے وچ برکت نہیں۔ مولانا کوئی وظیفہ دس دیو، قرآن وجہ دس رہے ہے جیڑا گناہ اللہ دی یاد تو غفلت والا ہے، تے جیڑا گناہ نماز تو نظر صرف کرنے والا ہے، تے جیڑا گناہ قرآن پڑھ کے قرآن نو پلا دین والا ہے، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا، اور جیڑا رب نو پل جائے اللہ انو یاد نہیں جے رکھ دے تے اللہ او دے تے او دا کاروبار تے او دی معیشت تنگ کر دیندے نے۔ معلوم قرآن دے او پروانے ہو اے ہویا کہ جیڑا اللہ پاک دیاں نافرمانیاں کر دے نقصان ہی نقصان ہے۔ کتنا نقصان؟ میں تے ایک روایت دے وچ ہنے پڑھ کے آ رہے ہاں، میرے تے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ مرشد پاک الاسلام نے فرمایا جدوں بندہ گناہ کر دے نا، گناہ دی وجہ تو بارش رک جاندی ہے، قحط سالی ہوندی ہے۔ کیا یہ ساڈے گناہوں دی پاداش نہیں کہ سوئی گیس ساڈے ملک چو برآمد ہوئے تے سانو ملے؟ بول دے نہیں، مہینے دے مہینے ساڈے چولہے بند رہندے نے۔ کیا یہ تعجب نہیں ہے کہ پیداوار گنے دی ساڈے ملک دی ہوئے تے مارکیٹ دے وچوں چینی شارٹ ہو جائے، پہلیاں دیاں پہلیاں گندم دیاں لہلہاندیاں ہون تے آٹا نہ ملے، لائنہ دے وچ لگ کے آٹا میں میسر آئے، اور کدے سوچی ہی نہیں کہ کتے میریاں نافرمانیاں دی وجہ تو عرش والا پروردگار میرے تے ناراض تے نہیں ہو گیا۔ آمینہ دلال علیہ السلام فرماندے نے انسان دے گناہ دی وجہ تو بارش رک دیئے، بارشاں نہیں ہو رہی ہیں، او خصوصاً گجراں والا والے ہو، خیالی دے ہو، باسی ہو، سجے کھبے اس ہفتے بڑیاں بارشاں پئیاں تھے، اسی پھر محروم رہ گئے۔ گڑ گڑاؤ تے اپنے اللہ دے نال کتے رجوع کرو، بارشاں کیوں نہیں ہوندیاں؟ میرے آقا فرماندے نے جتھے اللہ دے نا فرمان موجود ہون اوتھے بارشاں نہیں ہوندیاں، تے جتھے بارشاں نہیں ہوندیاں اوتھے قید سالیاں تے بھوک پہ جاندی ہے، تے جدوں بھوک پیندی ہے تے جانور تے چپائے بھی بھوکے رہ جاندے نے، تے جدوں بھوکے رہ جاندے نے حدیث پاک دے وچ لکھیا دل تے ہاتھ رکھ کے جملہ سنیا جے، میرے پیغمبر علیہ السلام فرماندے نے بے زبان جانور تیرے تے لانتاں بھیج دینے، بے زبان چپائے تیرے تے لانتاں بھیج دینے۔ تیری عظمت بڑی سی، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، آ بندیا تو تے اپنی عظمت نو سیانے ہی نہیں، پہچانے ہی نہیں، تے جدوں تو پاک پروردگار دا دروازہ چھوڑ دیتا، گناہاں دی زندگی شروع کیتی، میرے پیغمبر فرماندے نے جانور بھی تواڈے تے لعنتاں بھیج دین۔ اے نقصان جے گناہاں دا جو اللہ دی توفیق نال اج دے جمعے دے وچ اس نیت دے نال عرض کر رہے ہیں کہ اللہ مینوں تانوں گناہاں تو پاک فرما دین۔ میرے بھائی میرے برادر اگے چلیے،
کیا نقصان ہے؟ سنن ابن ماجہ دی ایک روایت ہون عرض کرن لگا اللہ پاک دی توفیق نال۔ قوم مدین شعیب علیہ السلام دی قوم تباہ ہوئی۔ قرآن پاک کدے مطالعہ کیجئے، تباہ ہوئی۔ جرم کی سی؟ ناپ تول دے وچ کمی کر دے سن، ترازو دے وچ ڈنڈی مار دے سن۔ جائیے تسی ماشاءاللہ سارے کاروباری حضرات ہو کہ آج ساڑھے ملک دا یہ حال نہیں؟ ہائی پیمانے دے بزنس مین تو لے کے گلی دے وچ چھاپڑی لگان والے مزدور تک ہر بندہ ہی دھات تے تلیا ہوئے ہے، ہر بندہ ہی فراڈ تے بئی مانی دا حسرہ لے کے چل دے۔ تے پھر کہنے پٹرول مہنگا ہو گیا ہے، چینی نہیں لب دی، آٹا نہیں میسر، گیس نہیں ہوندی۔ اور بھائیو تے بہنو خدا دا واسطہ جے کدی سوچیے کہ اج اگر اسی اس ظلم و ستم دے دراہے تے کھڑے ہیں تے قصور کدھا ہے؟ مت کہیے فلاں دا قصور ہے، فلاں دا قصور ہے۔ قصور میرا تے تہاڈا جنہ دی گناہاں دی عادت نہیں چھٹ دی پئی۔ ہائے امام شافعی رحمہ اللہ نے اپنے استاد امام وقی دے اگے ایک شکایت کیتی سی، بڑی توجہ طلب بات جے۔ کہنے لگے استاد جی میں بھول جانا، مینوں گلاں یاد نہیں رہندیاں، میرا حافظہ کمزور ہے، میموری کمزور ہے۔ امام وقی رحمہ اللہ نے پتہ امام شافعی نو کی نصیحت کیتی سی؟ فرمایا سی پتر گناہ چھڑ دے، کیونکہ جتھے گناہ دا ڈیرا ہوئے اتھے رب دی رحمت نہیں اتر دی۔ پتر گناہ چھڑ دے، تیرا حافظہ پہ درست ہو جائے گا۔ ایفیکٹ ہوندے نے انسان دی زندگی تے باقاعدہ گناہ دے، نہ سمجھیے تے الگ بات ہے۔ آمینہ دلال علیہ السلام نے فرمایا او جڑی ابن ماجہ والی روایت پڑھے آسا، جدو ناپ تول دے وچ کمی آ جائے، عام ریڑی تے فروٹ لگا کے دیہڑی لگان والا بھی خدا دی قسم دال آن تو باز نہیں ہوندا۔ آقا فرماندے نے ناپ تول دے وچ کمی آ جائے کی ہوندا ہے؟ قید سالیاں، چینی پھر نہیں ملدی، آٹا نہیں لبدا مارکیٹ دے وچوں، بلیک تے وکدا ہے۔ پھر کی ہوندا ہے؟ اگلے لفظ بلکہ تواڈی جڑی کرنٹلی سچویشن اس وقت خصوصاً ملک پاکستان دی دیکھیے، فرمان مصطفیٰ کیویں حرف با حرف میچ ہو رہا ہے۔ اللہ میرے سونے پیغمبر پاک دے درجات بلند فرما دن صلی اللہ علیہ۔ جدوں تواڈے وچ اے غلطیاں آ جن، نبی علیہ السلام فرماندے نے اللہ تواڈے تے ظالم حکمران مسلط فرما دیندے نے۔ تے جڑے بندے زکات نہیں دیندے، صرف پاکستان دا امیر طبقہ ایمانداری دے نال اپنی زکات ادا کرنی شروع کر دے، خدا دی قسم IMF دے کول تانوں جان دی ضرورت ہی نہیں پیندی۔ جدوں لوگ زکات نہیں دیندے، ابن ماجہ دی روایت ہے، پھر بارشاں رک جاندیاں نے۔ اور گجرانوالا والیو خدا دا واسطہ جے ایک نظر ماریے اپنے اپنے حالات تے۔ گجرات تک بارش وس گئی، ساڈے تے اج بارش کیوں نہیں وس رہی؟ حضور نے فرمایا سی جڑے بندے زکات نہیں ایمانداری نال دیندے اتھے بارش نہیں جے اللہ پاک برسان دے۔ تے جیڑا ناپ تول دے وچ کمی دا گناہ کرے انہاں تے بھوک مسلط ہو جاندی ہے۔
इमाम बहकी रहमहुल्लाह ने एक वाकया लिखिया, मैं पढ़ रहा सा, खुदा दी कसम दिल हिल गया। इमाम बहकी रहमहुल्लाह लिखते हैं कि 4-5 बंदे हज करन गए, एक बंदा राह दे विच फौत हो गया, उन्होंने गुसल दिता, ओदी कबर निकाली ते विच बड़ा वड्डा असदहा मौजूद है। वो कबर बंद की, दूसरी खोली, उथे भी सप ने, तीसरी खोली, उथे भी सप ने। ये मसला हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा दे कोल आ गया। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा समझ गए कि ये यकीनन ये किसी गुनाह का नतीजा है, अजाब है। उन्हें फरमाया 1000 कबरां भी कड्डोगे तो गल यही रहनी है, चुप करके इनू दफन कर दियो। उन्हें सप वाली कबर दे विच मैयत दफन कर दी। वापस आए पिंड, आके पूछया ओदा केड़ा जुर्म सी जिदी वजह तो इबरत बन गया। ओदी बीवी ने गवाही दी, कहन लगी ये आटे का कारोबार करदा सी, अनाज का कारोबार करदा सी, ते जदों कोई आर्डर आउंदा सी ते बोरियां अनाज दियां तोल देंदा सी, ते बाद दे विच एक साइड तो सुराख करके ते उथों अनाज कढ़ लैंदा सी ते ओदे बदले तूड़ी भर देंदा सी। और यार अंदाजा कीजिए, जेड़ा कारोबार दे विच भी अमानत तो कम नहीं लैंदा, अल्लाह उन्हें दुनिया दे विच इबरत दा निशान बना देंदे ने। अल्लाहु अकबर कबीरा, अल्लाहु अकबर कबीरा। ए नुकसान हुंदे ने गुनाहां दे इंसानी जिंदगी दे। हजरात, अगर अपने मुआशरे दा अमन चाहुंदे आ, फिर तकब्बुर नहीं करीदा, गुनाह नहीं करीदा, ते आकड़ नहीं दिखाई दी, वगरना नुकसान ही नुकसान है। बनी इसराइल दे विच एक बंदा सी, बड़ा आबिद, बड़ियां इबादतां, और इन्नियां इबादतां करदा सी कि अल्लाह पाक दी तरफों मोजजे दे तौर ते एक बदल दा साया हर वेले ओदे नाल नाल रहिंदा सी। इसे मुहल्ले दे विच एक बंदा सी, बड़ा बद सी, उन्होंने लोग फसादी कहंदे सन। एक दिन वो जड़ा गुनाहगार सी, दिल कीता कि मैं जाके इस नेक बंदे दे नाल एदी बदली दी छावें बह जा, होर किते मैनू भी असर हो जाए। जदों उस छावें जाके वो बद बैठा ना इस नीयत दे नाल, ते ओ जड़ा नेक सी, ओदे दिल दे विच तकब्बुर आ गया, गुरूर आ गया। कहन लगा, ओ भाई निकल इथों, तेरे गुनाह बड़े, तेरियां ज़ियादतियां बड़ियां, ते मैं रब रब करने वाला, इस वास्ते रब ने मैनू छां अता की है। हाय, अहले दिल ने क्या सी, अमलां ते ना मान करी ते ना आखी मैं पढ़िया, ओ जब्बार कहार सदावी मता रोड दे भी दुध कड़िया। नखूत आ गई तो कब्बर आ गया, गुरूर आ गया। अल्लाह दुल जलाल ने बदली दा साया खोलिया, ते उस वक्त दे नबी अल्लाह नू वही आ गई, इन्हों कह दियो पिछले खाते बराबर हो गए, बदियां वाले दियां बदियां मिट गईयां, ते नेकी करके गुरूर करने वाले दियां नेकियां भी तबाह हो गईयां। इन्हों कह दियो पिछला खाता निल हो गया, आइंदा नेकी करेगा तो रब दी रहमत मिलेगी। गुरूर ना करना जिंदगी दे विच, तो कब्र ना करना। आखिरी बात अर्ज करन लगा, एक गुनाह ऐसा गुनाह है जड़ा इंसान नू तबाह ते बर्बाद कर देंदा है। इमाम इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़ा इबरतनाक वाकया नकल फरमाया है। आखिरी बात उन बड़ी तवज्जो नाल सुनने वाली कि गुनाह दे इंसानी जिंदगी ते साइड इफेक्ट कितने होंदे ने। इमाम इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े इमाम गुजरे ने।
उन्होंने एक वाकया लिखे असफहान शहर दा। एक अमीर कबीर आदमी अपनी बीवी दे नाल दस्तरखान ते बैठा खाना खा रहे हैं। कई अकसाम दे खाने अगे मौजूद ने। दरवाजे ते एक फकीर आ गया। फकीर ने आके आवाज दी, घर वाले हो अल्लाह दे वास्ते मैनू अल्लाह दी राह दे विच खान दे वास्ते रोटी दे दिओ। ओ घर दा मालिक जड़ा सी ना, बीवी नू कहन लगा ऐ सारा दस्तरखान उठाते उन्हें मेरे अल्लाह दा नाम लिया, उन्हें मेरे ते यार दे ना ते मरना भी किसे किसे नू आउंदा है। उन्हें मेरे अल्लाह दा नाम लिया, ऐ सारा दस्तरखान उठाते उस फकीर नू दे दे। और बीबी जदों फकीर नू खैरात देन गई, उन्हें फकीर दे चेहरे वल वेख्या ते चीख मार के ते बेहोश हो के गिर गई। होश दिलाया, कहन लगा नहीं अल्लाह वाली ये की गल है? आंदी है ऐ जड़ा फकीर दरवाजे ते खड़ा सी, एक वेला सी इस शहर दा ये अमीर तरीन आदमी सी। एक वेला सी कोठियां बंगलियां दा ते मार्केटां दा मालिक सी। ते एक वेला सी ए फकीर दी मैं बीवी सा। मैं ते मेरा खावंद इसे तरह दस्तरखान ते बैठे सा ते एक फकीर ने आके ते अल्लाह दे नाम दा सवाल कीता। जदों उस फकीर ने अल्लाह दे नाम दा सवाल कीता ते ए मेरा खावंद जड़ा अज दर बदर फिर रहा है, ए मेरा खावंद जड़ा कदी मालो दौलत दा मालिक हुंदा सी, ए गुस्से दे विच उठया ते उठ के इन्हें सवाल करन वाले सवाली नू मारना शुरू कर दिता। नाले ओदी इज्जत नफ्स मजरू कर दे, नाले ओनू गालियां बक दे ते नाले ओनू मार दे, ओदे ते जुल्म सितम कर दे। ओ अल्लाह वाला चुप करके मार खा के साडे दरवाजे तो चला गया। दिन बदले उस्मान मरकज वाले कोशिश करया करो किसे फकीर किसे गरीब दी हाँ न लग जाए। दिन सदा लोगों एक जैसे नहीं रहिंदे, दिन बदले माहो साल बदले। मेरे इस खामंद नू बीमारी लाहक हो गई, मेरे इस खामंद दा कारोबार उजड़ गया ते इन्हें मैनू भी तलाक दे दी। घर बार विक गया ते अज वेखिया जे दर दर ते भीख मंगदा नजर आ रहा है। बीबी ने जदों अपनी गल सुनाई ते हुण ओ अल्लाह वाला खामंद कहन लगा तू सुना लई है, लै तेनू मैं एदे तो भी एक हैरानगी वाली गल हुण मैं सुनावां। इमाम इब्ने जौजी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब दे विच लिखिया है, ओ असफहान दा अमीर ज़ादा कहन लगा नहीं मेरी ये घर वाली है और जिदी गल फकीर दी सुनाई आ वो फकीर मैं ही सा। दिन ने ना तिल कल अय्याम नदाविल बैन नाज, ए दिन ते लोगां दे विच ही फिरदे रहिंदे ने। कईयां नू रब इतना देवे, कईयां नू रब इतना देवे, ओ बस बस करन जुबानो, कईयां नू रब कुछ भी ना देवे, ओ खाली जान जहानो। नी मेरी एक
گھر والی او فقیر میں عیسیٰ میں اللہ دے نام دا جدو سوال کیتا تیرے خامد نے مینوں ماریا کٹیا میں اتھوں ٹر گیا پھر دن صدائی کو جاتے نہیں رہندے یہ دے کل دولتاں نہ رہیاں میرے کل دولتاں آ گئیاں یہ دے کل مالو متا نہ رہتے مینوں رب نے کوٹھیاں بنگلیاں دا مالک بنا دیتا تے وقت گزردا گیا میں ویکھیا کہ تو طلاق یافتہ سے میں تیرے نال نکاح بھی کر لیا تے اجو سے اللہ دے نام دے ڈر دی وجہ تو میں اپنا دسترخوان اٹھا کے دے دیتا میرے بھائی میرے برادر تکبر نہ کرے آجے غرور نہ کرے آجے غرور تکبر ایسا گناہ ہے جدا نقصان ہے وے کہ اللہ عرشاں تو فرشاں تے سٹ دین دینے لکھوں ککھ ہوندے ہاں وقت نہیں جے لگدا کل تک محلاں دی زینت بنن والے خدا دی قسم اساں گلی دے ککھاں تو بھی اولے ہوندے ویکھے نے تے گلیاں دے وچ رول دے ویکھے وقت بڑا ہو گیا ہے میں نہ الفاظ سے اکتفا کردہ ختم کرنا اللہ منو تو انو گناہوں تو بچنے دی توفیق عطا فرما دن اللہ نیکیاں والی زندگی عطا فرما دن اج تو پہلے میرے توڑے زندگی دے جتنے گناہ ہو چکے اللہ پاک ساڑے سارے اندے صغیرہ کبیرہ ظاہری پوشیتا عمدن سہون گناہ معاف فرما دن